दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी लड़की का वाकया सुनाने वाले हैं जो शादी के बाद भी अपने आशिक से मिलने के लिए जाया करती थी। जिसके बाद उस लड़की के साथ ऐसा मामला पेश आया जिसे देखकर आप भी हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, ये वाकया क्या था और वो लड़की शादी के बाद भी अपने आशिक से क्यों मिलती थी, जानने के लिए आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए देखते हैं आज की वीडियो को। एक बादशाह के 3 बेटे थे। जब उसकी मौत का वक्त करीब आया तो उसने अपने तीनों बेटों को अपने पास बुलाया और उन्हें बताया कि मैंने महल के फला कोने में खजाने को दफन कर रखा है और तुम सब भाई मेरी मौत के बाद उस खजाने को आपस में बराबर बराबर तकसीम कर लेना और एक दूसरे के साथ नाइंसाफी बिल्कुल मत करना। बादशाह इस वसीयत के बाद 3 रोज तक जिंदा रहा, लेकिन चौथे रोज मर गया। जब शहजादों ने बाप के कफन दफन से फरागत पाई तो सब उस खजाने को निकालने के लिए बादशाह की बताई हुई जगह पर पहुंच गए, मगर वहां पर उन्होंने एक भी जवाहरात न पाए। ये सूरत हाल देखकर वो बहुत परेशान हुए। फिर जब उनमें से किसी को भी खजाना न मिला तो तीनों भाइयों ने एक दूसरे पर इल्जाम लगाना शुरू कर दिया कि इस खजाने को उसने चुराया है। क्योंकि ये राज बादशाह ने सिर्फ उन तीनों भाइयों ही को बताया था, ये झगड़ा आहिस्ता आहिस्ता इतना बढ़ा कि बात अदालत और काजी तक पहुंच गई। ये अजीब व गरीब मुकदमा था जिसमें 3 शहजादे अपने बाप के दफन किए गए खजाने के हवाले से मुद्दई बने हुए थे और तीनों ही एक दूसरे को मुलजिम भी ठहरा रहे थे। काजी साहब ने इस पेचीदा मुकदमे का फैसला करने से पहले एक हिकायत उन शहजादों को सुनाई। काजी साहब ने कहा, मैं तुम्हारे सामने एक कहानी बयान करता हूं जिस पर तुम सब अपनी अपनी राय देना कि इस कहानी के किरदारों में से किसने जवामर्दी, दिलेरी और फयाजी का बर्ताव अपनाया है। मसनदे इंसाफ पर बैठे काजी ने फिर शहजादों को हिकायत सुनाना शुरू की। किसी जमाने में एक नौजवान मर्द एक नौउम्र और कुंवारी लड़की पर आशिक था। इन आशिक व माशूक में बेहद मोहब्बत हुआ करती थी। रस्म दुनिया के मुताबिक जब उस लड़की की शादी किसी दूसरे शख्स से तय हो गई और शादी की तारीख मुकर्रर हो गई तो उसके आशिक ने उसे एक रोज तन्हाई में बुलाकर कहा, अब अनकरीब तुम में और मुझ में जुदाई होने वाली है और मेरे लिए ये बात बड़ी तकलीफ देह साबित होगी। ऐसा इसलिए कि अब तुम्हारी शादी होने वाली है और तुम तो अपने शौहर के पहलू में होगी, मगर मैं तन्हाई में बिस्तर पर पड़ा रहूंगा। लिहाजा मैं समझता हूं कि हमें अपनी मोहब्बत की तकमील के लिए एक दूसरे के साथ मिलाप करते हुए आसूदगी हासिल करनी चाहिए ताकि मैं इन खूबसूरत लम्हात के साथ अपनी बाकी जिंदगी गुजार सकूं। ये सुनकर उस बाअस्मत उल्फत लड़की ने जवाब दिया, मैं शादी होने के बाद भी तेरी फरमाबरदार रहूंगी और मैं इस बात का अहद करती हूं कि मैं अपनी शादी की पहली रात तेरे साथ ही बसर करूंगी। दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जब उस आशिक और माशूक ने अहद तकमील को पूरा किया, मुलाकात खत्म हुई और दोनों उस वक्त एक दूसरे से जुदा हो गए। फिर वो दिन भी आ गया जब उस लड़की की शादी किसी और के साथ हो गई और वो अपनी शौहर के साथ उसके घर चली गई। उस दिन उन दोनों आशिक और माशूक ने दुआ मांगी कि हमारा मिलाप जल्द हो जाए। उधर सूरज अपनी रोशन किरणों को लेकर आहिस्ता आहिस्ता मगरिब में गुरूब हो गया और रात के साए गहरे होने लगे। रात गहरी हुई तो दूल्हा अपने दुल्हन के पास पहुंचा। फिर उसने बेताबाना अंदाज में अपनी दुल्हन को गले लगा लिया तो लड़की ने शर्मा कर कहा, ये क्या बेसब्रापन है, आपको किस बात की जल्दी है, आप ठहरिए और पहले मेरी बात तो सुनिए। इस पर शौहर ने कहा, मेरी जान खफा न हो, एक नहीं बल्कि 1000 बातें करो। तो लड़की ने कहा कि आपको मेरी एक शर्त माननी होगी। शौहर ने कहा, तुम जो भी शर्त कहोगी मैं उसे दिलो जान से मान लूंगा और जो भी तुम कहोगी मैं वही करूंगा। लड़की ने कहा, पहले तुम कसम उठाओ कि तुम मेरी बात को मानोगे। तो शौहर ने कसम उठा ली। अब लड़की ने अपनी बात अपने शौहर को सुनाना शुरू की। लड़की ने कहा कि बचपन से एक शख्स मेरा आशिक है। शादी से कुछ दिन पहले मेरा उसके साथ अहद और इकरार हो गया है कि मैं अपनी शादी की पहली रात उसके साथ गुजारूंगी। मैं आपसे इजाजत लेना चाहती हूं कि आप मुझे
میرے وعدے کی تکمیل کی اجازت دے دیں تاکہ مجھے میرا عاشق جھوٹا نہ سمجھے۔ شوہر نے اپنی بیوی کی بات بڑے غور سے سنی اور لڑکی کو وعدے کی تکمیل کی اجازت دے دی کہ جاؤ اپنا وعدہ وفا کر لو۔ وہ سچی لڑکی اپنے شوہر سے اجازت لے کر اپنے عاشق سے ملنے کے لیے جا رہی تھی کہ راستے میں ایک سنسان گلی میں اسے ایک چور ملا۔ چور نے اندھیری رات میں ایک نوجوان عورت کو جو زیورات سے لدی ہوئی تھی یوں اکیلے جاتے ہوئے دیکھا تو اس کا دل خوشی کے مارے اچھلنے لگا کہ اچانک بیٹھے بٹھائے اسے آسانی کے ساتھ ایک شکار مل گیا ہے جس پر وہ اپنا ہاتھ صاف کر سکتا ہے۔ جب چور نے اس لڑکی کے زیورات چرانے کے لیے اس کے ساتھ زبردستی کی کوشش کی تو لڑکی نے کہا کہ اے بہادر مرد، اپنی شادی کی پہلی رات ایک وعدے کی تکمیل کے لیے جا رہی ہوں، لہٰذا مجھے پہلے اس وعدے کو پورا کر کے آنے دے، پھر میں بخوشی اپنے زیورات تجھے دے دوں گی۔ چور کو اس کی صداقت آمیز باتوں پر یقین ہو گیا اور اس نے لڑکی سے پوچھا کہ کیسا وعدہ، جس پر لڑکی نے اپنے عاشق اور اپنے شوہر اور شادی کے حوالے سے ساری کہانی اسے سنا دی اور دولہے سے اجازت لے کر جانے کا ذکر بھی کیا، جسے سن کر چور چونکا اور حیران ہو کر کہا، ایسی دلیرانہ فیاضی تیرے شوہر میں کہاں سے آئی؟ وہ بہت اعلیٰ ظرف آدمی معلوم دیتا ہے، لہٰذا میں بھی تجھے جانے دیتا ہوں، بلکہ میں تمہیں خود تمہارے عاشق کے پاس چھوڑ کر بھی آتا ہوں۔ پھر وہ چور اس لڑکی کو لے کر اس کے عاشق کے گھر پہنچا اور اس پاک دامن لڑکی کو چھوا تک نہیں۔ جب وہ لڑکی اپنے عاشق کے پاس پہنچی، اس نے کہا، لو، میں نے اپنا وعدہ پورا کر دیا اور اپنی شادی کی پہلی رات میں تمہارے پاس آ گئی ہوں۔ عاشق یہ دیکھ کر بڑا خوش ہوا اور اس نے لڑکی کو گلے سے لگا لیا۔ پھر اس نے لڑکی سے سوال کیا کہ سچ سچ بتاؤ، تم آج کی رات میرے گھر تک کیسے پہنچی؟ جب اس نے تمام حقیقت اور چور سے ملنے اور یہاں تک پہنچنے کی کہانی سنائی تو بے اختیار عاشق کی زبان سے نکلا، آفرین اس چور پر جس نے ایسا کیا، اور مرحبا تیرے شوہر پر جس نے اجازت دی کہ تو اپنا جائز عہد بھی پورا کرے، لہٰذا میری غیرت بھی یہی تقاضا کرتی ہے کہ میں بھی ایسا ہی اعلیٰ عمل کروں۔ یہ کہہ کر وہ عاشق اس لڑکی کے قدموں پر گر پڑا اور روتے ہوئے اس سے کہا، آج سے تم میری منہ بولی بہن ہو اور میں تمہارا بھائی ہوں، اب تم اپنے شوہر کے پاس جاؤ۔ دوستوں، اگر ویڈیو آپ کو پسند آ رہی ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ جب یہ لڑکی اپنا وعدہ پورا کر کے عاشق کے گھر سے چلی تو چور کو اس کے دروازے پر کھڑا ہوا پایا۔ پھر اس چور نے اس حسین لڑکی کے ساتھ وہی سلوک کیا جو وہ پہلے کر چکا تھا۔ اس نے باعزت اس لڑکی کو اس کے شوہر کے گھر پہنچا دیا۔ اس پاک باز عورت نے شوہر کے پاس آ کر ساری کہانی سنائی۔ پھر اس کے شوہر نے اسے بڑی عزت دی اور دونوں نے رات بڑے سکون اور آرام کے ساتھ گزاری۔ کہانی سنانے کے بعد قاضی صاحب نے شہزادوں سے پوچھا کہ اب تمہیں معلوم ہو گیا کہ سچ کی بدولت کیوں کر اس کی عزت بچی اور اسے خوش نصیبی ہوئی۔ قاضی نے کہا کہ اب تم تینوں مجھے یہ بتاؤ کہ ان تینوں یعنی عاشق، چور اور شوہر میں سے کس نے زیادہ جواں مردی دکھائی؟ سب سے بڑے لڑکے نے کہا اس کے شوہر نے۔ قاضی نے پوچھا کہ وہ کیسے؟ تو بڑے لڑکے نے کہا کیونکہ اس نے بہت سارا پیسہ خرچ کر کے اس لڑکی کو حاصل کیا تھا، پھر اسے غیر کی خواہش کو مقدم سمجھتے ہوئے اسے جانے کی اجازت دی، یہ کمال درجے کی جواں مردی ہے۔ دوسرے لڑکے نے کہا نہیں، بلکہ عاشق کا نمبر پہلا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی معشوقہ اس کے پہلو میں تھی، پھر بھی اس نے صبر و ضبط سے کام لیا اور اسے ہاتھ تک نہ لگایا۔ بھلا اس سے بڑھ کر اور دیدہ دلیری اور جواں مردی کیا ہوگی؟ اس سے بڑھ کر فیاضی اور سخاوت کیا ہوگی؟ پھر سب سے چھوٹا بیٹا بولا ایسا نہیں ہے، بلکہ قابل تعریف تو وہ چور ہے، اس کی ہمت، مردانگی اور فیاضی، اس لیے کہ جو شخص اپنے فائدے کے لیے کسی دوسرے انسان کو جان سے مارنے سے بھی پیچھے نہیں ہٹتا اور کبھی اس پر رحم نہیں کرتا، اگر وہ اس موقع کو ہاتھ سے جانے دیتا ہے تو اس سے بڑھ کر صبر اور فیاضی کیا ہوگی؟ لہذا ہمت اور جواں مردی اسی کو کہتے ہیں۔ قاضی نے ان تینوں کی باتیں سن کر سب سے چھوٹے لڑکے سے کہا، تم ہی مجرم ہو، تم ہی نے اس خزانے کو چرایا ہے، کیونکہ عاشق نے عاشق کی تعریف کی اور اعتبار نے اعتبار کی تعریف کی، جبکہ چور نے چور کی تعریف کی۔
پھر مزید تحقیقات سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ واقعی چھوٹے شہزادے ہی نے اس خزانے پر ہاتھ صاف کیا تھا، جس کے بعد قاضی صاحب نے چھوٹے شہزادے سے خزانہ طلب کر کے تینوں بھائیوں میں برابر برابر تقسیم کر دیا۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ کہانی آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر کہانی پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ اسے ضرور شیئر کریں، اور اگر آپ نے ہماری آج کی ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ابھی لائک کر لیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں، آپ نے اسے سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، اور آئندہ آنے والے ایسے ہی دلچسپ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔ بہت جلد پھر ایک نئی کہانی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔